بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم يقينا ولو جنہوں نے کہا کہ اللہ ہی ہمارا رب ہے اور پھر اس پر جم گئے ان پر ہمارے فرشتے نازل ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم خوف مت کھاؤ ڈرو مت غم نہ کرو اور ان کو خوشخبری سناتے ہیں اس جنت کی جن کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم اس دنیا میں بھی تمہارے ساتھی ہیں اور آخرت میں بھی ہم تمہارے ساتھی ہوں گے اور وہاں تمہارے لیے ہر وہ چیز ہوگی جو تم چاہو گے ہر وہ چیز ہوگی جو تم طلب کرو گے اور یہ تمام چیزیں سامان ضیافت کے طور پر ہوں گی اس رب کی طرف سے جو غفور ہے جو رحیم ہے۔ قرآن مجید میں کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک بہت اہم کام بتایا ہے، ایک بہت اہم ذمہ داری بتائی ہے مومنوں کی، اور پھر اس ذمہ داری کو نبھانے کی صورت میں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے کیا کچھ انعام ہوگا اس کا ذکر کیا ہے۔ ذمہ داری یہ ہے کہ ہم کو اس دنیا میں اپنا رب اللہ تبارک و تعالی کو ہی ماننا ہے، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ اللہ ہی ہمارا رب ہے۔ سوال یہ ہے کہ اتنا مشکل کیا کام ہے، زبان سے کہہ دینا کہ اللہ ہی ہمارا رب ہے یقیناً بہت آسان ہے، لیکن اپنی عملی زندگی میں یہ کر کے دکھانا، اپنی عملی زندگی سے یہ ثابت کرنا کہ ہم نے اللہ کو ہی اپنا رب مانا ہے، یہ یقیناً بہت مشکل کام ہے۔ کیونکہ جس دن آپ نے یہ اعلان کر دیا کہ آپ کا رب اللہ ہی ہے، اس دن آپ نے اس زمین کے سارے بادشاہوں، سارے حکمرانوں، سارے ڈکٹیٹرز، وہ تمام لوگ جو خود کو اس زمین کا رب مانتے ہیں، مالک بادشاہ مانتے ہیں، ان تمام کو آپ نے سرے سے نکال دیا۔ جس دن آپ نے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالی کے حوالے کر دیا، یہ اعلان کر دیا کہ آپ کا رب اللہ ہی ہے، اس دن کے بعد آپ کسی سے نہ ڈریں گے، نہ کسی کے سامنے جھکیں گے۔ یقیناً عملی زندگی میں اللہ تبارک و تعالی کو ہی اپنا رب مان کر پوری زندگی گزار دینا ایک انتہائی مشکل کام ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس کے ساتھ استقامت کی بات کی گئی ہے کہ پوری زندگی آدمی اس پر قائم رہے، جمع رہے، ثابت قدم رہے، ڈٹا رہے اس راہ پر، چاہے جتنی مشکلات آئے، چاہے جتنی تکلیفیں آئے، چاہے جتنی آزمائشیں پریشانیاں آئیں، وہ اللہ تبارک و تعالی کو اپنا رب قرار دے کر اس پر جمع رہے، اس پر ثابت قدم رہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالی کے وہ انعامات اس پر نازل ہوتے ہیں۔ فرشتے آتے ہیں، اس کے کان میں کہتے ہیں، اس کے دل میں الہام کرتے ہیں کہ خوف مت کھاؤ، تم ڈرو مت۔ اس کو حوصلہ ملتا ہے، کس چیز سے حوصلہ ملتا ہے؟ کہ وہ رب، وہ مضبوط رب، وہ پاورفل سپر پاور جس کو اس نے اپنا رب مانا ہے، اس کی فوج، وہ فرشتے مستقل اس کے ساتھ اس دنیا میں رہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارشاد ہے کہ فرشتے اس دنیا میں بھی ان کے ساتھ رہتے ہیں، ان کی حفاظت کرتے ہیں، ان کی حفاظت پر مامور ہوتے ہیں، اور یہی وہ حوصلہ، یہی سے وہ حوصلہ، وہ ہمت ملتی ہے جس کے ذریعے، جس کو اپنے ساتھ رکھ کر وہ اپنے دیس سے دنیا کے تمام بادشاہوں اور ان کو، ان ڈکٹیٹرز کو، ان حکمرانوں کو نکال دیتا ہے جن سے دوسرے لوگ ڈر کر زندگی گزار رہے ہوتے ہیں۔ یہ ایک بہت اہم صفت ہے جو ایمان لانے والوں میں پائی جانی چاہیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کو ہی اپنا رب مان کر اپنی پوری زندگی گزار دیں۔ اس کا بدلہ دیکھیے، اللہ تبارک و تعالی کتنا خوبصورت بدلہ دے رہا ہے، اس کا انعام دیکھیے کتنا بڑا ہے۔ تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، اس دنیا میں ہی اس کو اس جنت کی بشارت دے دی جاتی ہے، اور وہ جنت کیسی جنت جہاں پر وہ جو چاہیں ان کو ملے گا، وہ جو طلب کریں ان کو ملے گا، جو ان کی پسند ہو وہ ان تک پہنچایا جائے گا، اور یہ سب کچھ کس کی طرف سے ہوگا؟ اس رب غفور کی طرف سے ہوگا، اس رب رحیم کی طرف سے ہوگا، سامان ضیافت کے طور پر ہوگا، گویا یہ زمین سے کچھ مہمان آئے ہو جن کی ضیافت کے لیے خود اللہ تبارک و تعالی نے انتظام کر رکھا ہوگا۔ انعام دیکھیے کتنا بڑا ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ اگر انعام بہت بڑا ہے
तो उसके लिए आपको कोई बहुत बड़ा फर्ज है जो आपको अंजाम देना है, और वो फर्ज ये है कि आप इस जिंदगी को अल्लाह तबारक व तआला के हवाले कर दें, आप पूरी जिंदगी अल्लाह तबारक व तआला को ही अपना रब मानते हुए गुजार दें, और फिर इस अमल पर कायम रहें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि हमें अपने लिए खालिस कर दे। आमीन। वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।